बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुख़द्दिम हज़रात, मैं हूँ आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, सिर्फ 2 माह पहले मुल्क में गंदम की नई फसल आई थी। हुकूमत ने गंदम की इमदादी कीमत 3500 रुपये फ़ी मन मुकर्रर की थी और हातम ताई की कब्र पे लात मारी थी। बेचारा किसान चीखता रहा कि ये कीमत बहुत कम है, इससे गंदम के पैदावारी अखराजात भी पूरे नहीं होते। मगर इस पर सितम ये हुआ कि किसानों को फ़ी मन गंदम के 3500 रुपये भी नहीं मिले। किसान से 2800 रुपये से 3000 रुपये फ़ी मन गंदम ख़रीदी गई। सिर्फ 2 माह में गंदम की कीमत 4500 रुपये से 5000 मन तक पहुंच चुकी है। आज 5000 मन से तजावुज़ बल्कि कर चुकी है, जिसके बाद 14 रुपये वाली रोटी 25 की और नान 35 रुपये में फ़रोख्त हो रहा है। बताया जा रहा है कि रोटी और नान की कीमत मज़ीद बढ़ेगी क्योंकि गंदम का रेट मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है। सिंध और पंजाब की हुकूमतों ने गंदम की कमी के बाद मरकज़ से गंदम की तरसील का मुतालबा कर दिया है, लेकिन मरकज़ कहाँ से गंदम देगा? इस्लामाबाद के पहाड़ों पर तो गंदम उगाने से रहे। वज़ारत नेशनल सिक्योरिटी का फूड सिक्योरिटी का कहना है कि सूबों की मजमूई ज़रूरत जो है वो पास्को के दस्तयाब ज़खायर जो हैं उससे बहुत ज़्यादा है। गंदम की कमी को देखते हुए वफाकी हुकूमत ने फौरी तौर पर 10 लाख टन गंदम दरामद करने का फ़ैसला किया है। अब 1.5-2 अरब डॉलर की गंदम दरामद होगी। इस ख़रीदारी में ऑब्वियसली क्या कुछ होगा, क्या नहीं होगा, किस किस तरह होगा, ये सब आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप भी इसी मुल्क में रहते हैं। अच्छा नाज़रीन, अपने किसानों को कोड़ी कोड़ी का मुताज करके अब कीमती ज़र मुबादला गंदम की दरामद पर ख़र्च होगा। बाहर से गंदम आ जाएगी तो चीनी की बरामद और फिर दरामद का खेल शुरू हो जाएगा। 3 साल से मुल्क में यही तमाशा लगा हुआ है। अच्छा नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर की इंतखाबी मुहिम के ज़रिए पता चल रहा है कि पंजाब ने तरक्की के तमाम रिकॉर्ड पाश कर दिए हैं। मरीम नवाज़ साहिबा जिस एतमाद से पंजाब की तरक्की के दावे कर रही हैं, इस पर उन्हें बाकायदा दाद देने को जी चाहता है। वो हक़ाइक़ को इतनी दीदा दिलेरी से मस्ख़ करती हैं कि उनके इस कॉन्फिडेंस पे रश्क आता है। इमरान खान साहब शायद कहा करते थे बड़े स्टाइल से कि एक तो मरियम झूठ बोलती हैं और एक बड़े सीधे मुंह से या पक्के मुंह से, क्या कहते थे खान साहब, पक्के मुंह से झूठ बोलती हैं। कल वो मीरपुर में कह रही थी कि आज़ाद कश्मीर में नून लीग की हुकूमत आई तो उसे भी पंजाब की तरह बना देंगे। मैं हैरान हूँ कि मरियम नवाज़ साहिबा ऐसी बातें उस वक्त कर रही हैं जब 2 रोज़ की बारिश से पूरा लाहौर पानी में तैर रहा है, कश्तियाँ चलती हुई नज़र आ रही हैं। चंद माह पहले तामीर होने वाली सड़कों पर कई फुट गहरे गड्ढे पड़ गए बाकायदा नाज़रीन, और ये उन सड़कों पे गड्ढे पड़े हैं कई फुट गहरे जिनमें गाड़ियाँ गिरी हैं। और 1-2 जगह तो ऐसी हैं जिनमें हर साल बाकायदगी से वहीं गड्ढा पड़ता है, वहीं पे गाड़ी गिरती है। और एक सड़क तो ऐसी है जो पानी में बह गई है, जहाँ पर कई फुट गहरे गड्ढे पड़ गए। वो एक सड़क तो ऐसी है जो एलडीए प्लाजा के एलडीए के मेन ऑफिस के सामने है। वो तो पिछले मेरा ख्याल 2-3-4 साल से बनती ही चली जा रही है, बनने का नाम ही नहीं ले रही। अब हैरान, पूरे मुल्क में सबसे ज़्यादा नाज़रीन पंजाब की आबादी जो है वो ख़त गुरबत से नीचे है। तकरीबन 1 करोड़ बच्चा स्कूलों से बाहर है। पिछले 6 माह की एक रिपोर्ट जारी हुई है जिसमें सिर्फ लाहौर में ख़वातीन के ख़िलाफ़ जराइम की शरह में 74% इजाफ़ा हुआ है। ये जो कहते हैं CCD ये कर रही है, वो कर रही है, इन जराइम में ख़वातीन के कत्ल और अगवा जैसे संगीन जराइम भी शामिल है। पंजाब के अस्पतालों में नाज़रीन अद्वियात नहीं मिल रही, ऑपरेशन के अखराजात मरीज़ों को ख़ुद बर्दाश्त करना पड़ रहे हैं। सुथरा पंजाब के मुलाजमीन को टका तनख्वाह नहीं मिल रही। रवां माली साल के दौरान पंजाब का तरक्याती बजट आधा करना पड़ा है। रोटी की कीमत मुल्क की तारीख़ में सबसे ज़्यादा है इस वक्त। इसके बावजूद जिस एतमाद के साथ पंजाब की तरक्की की मिसालें दी जा रही हैं, दावे किए जा रहे हैं, इस कॉन्फिडेंस पे मरियम नवाज़ साहिबा को दाद ना देना मेरा ख्याल है परले दर्जे की कंजूसी होगी। नाज़रीन, 27 जुलाई को इलेक्शन है और इससे ठीक 3 रोज़ पहले मरियम नवाज़ साहिबा 10 इलेक्ट्रिक बसों का तोहफ़ा लेकर आज़ाद कश्मीर पहुंच गई हैं। इस इक़दाम पर कई सवाल उठते हैं
کیا یہ بسیں پنجاب کے فنڈ سے فراہم کی جا رہی ہیں یا آزاد کشمیر کے لیے مختص کسی علیحدہ بجٹ کے تحت؟ اگر یہ انتخابی مہم کے دوران ہو رہا ہے تو کیا الیکشن کمیشن اس کا نوٹس لے گا یا پھر ضابطہ اخلاق صرف تحریک انصاف کے لیے ہی ہے؟ اس کے علاوہ بھی یہ الیکٹرک بسیں جو ہیں فی الحال ایک مذاق سے زیادہ کچھ نہیں ہیں، کیونکہ ایک مسئلہ ہے کہ وہ یہ کہ ان الیکٹرک بسوں کے لیے پورے آزاد کشمیر میں کوئی چارجنگ سٹیشن ہی نہیں ہے، اس لیے یہ بسیں الیکشن سٹنٹ سے زیادہ کچھ نظر نہیں آ رہی۔ 2-4 روز یہ بسیں پورے آزاد کشمیر میں پھرائی جائیں گی، الیکشن کے بعد یہ واپس اپنے اصلی شہروں میں بھجوا دی جائیں گی، اور وہ کہیں گے آزاد کشمیر دی سیر کر لی گرمیاں بسوں سے پوچھا جائے گا چلو چھٹیاں ختم ہو گئی ہیں، چلو واپس لاہور، جتھے دی کھوتی اتھے آن کھلوتی۔ اچھا ناظرین، پنجاب سرکار کا حال تو یہ ہے کہ یہ دوسروں کا منہ لال دیکھ کر اپنا منہ چپیڑوں سے لال کرنے پر تل جاتی ہے۔ اس کی ایک مثال دکانوں کے باہر یکساں سائن بورڈز کا اطلاق تھا۔ آپ کو یاد ہوگا انگریزی کے ایک جیسے سائن بورڈ لگائے گئے تھے کئی مارکیٹس میں، چنیدہ مارکیٹس کا انتخاب کیا گیا تھا، ہچرا میں کئی جگہ پہ کیا گیا تھا، لاہور میں۔ چلیں اس حد تک تو بات ٹھیک ہے کہ بے ہنگم بورڈز کی جگہ اگر ایک جیسے بورڈ لگا دیے جائیں تو شاید دیکھنے میں اچھا لگتا ہے، باقی دنیا میں کئی جگہ پہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ مگر کیا کبھی کسی نے دیکھا ہے کہ سعودی عرب میں بورڈز عربی کی بجائے انگریزی میں ہوں، یا ترکی میں بورڈز اردو میں کسی نے دیکھے ہوں؟ کسی نے انگلینڈ میں ہندی سائن بورڈز دیکھے ہوں، فرانس میں اسپینش میں لکھے گئے سائن بورڈز دیکھے گئے ہوں؟ مگر ہمارے ہاں نہ جانے کیسا بدترین قسم کا احساس کمتری ہے کہ یکساں بورڈز کے ساتھ یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ کوئی بورڈ قومی زبان میں نہیں ہوگا بلکہ یہ بورڈ پرانے آقاؤں کی زبان یعنی انگریزی میں ہوں گے۔ مانا کہ شریف خاندان کا دوسرا وطن انگلینڈ ہے اور ایون فیلڈ میں ان کی رہائش گاہ ہے، مگر بھاٹی چوک اور ایون فیلڈ 2 الگ الگ قومی بستی ہیں یہاں پہ جن کی زبان بھی الگ الگ ہے۔ خدا را اسے سمجھنے کی کوشش کریں۔ اچھا ناظرین، سسٹم کچھ ججز کے صدقے واری ہو رہا ہے اور کچھ کے لیے زمین تنگ کی جا رہی ہے۔ جو ججز عمران خان کے خلاف فیصلے دے رہے ہیں ان کی ترقیاں ہو رہی ہیں، انہیں ڈسٹرکٹ کورٹ سے ہائی کورٹس میں لایا جا رہا ہے، اور جو وکلاء عمران خان کے خلاف عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں انہیں اعلیٰ عدلیہ کا جج بنایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف کچھ آزاد منش جج ایسے بھی ہیں جنہیں نشانہ عبرت بنایا جا رہا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار کا اسلام آباد میں واقع سرکاری گھر جو ہے وہ اسٹیٹ آفس نے کینسل کر دیا۔ یہ انکشاف اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار کی جانب سے جسٹس بابر ستار کو بھیجے گئے نوٹس میں ہوا ہے۔ بات یہاں تک ختم نہیں ہوئی بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار نے اسی نوٹس کے ذریعے جسٹس بابر ستار کو اسلام آباد کا سرکاری گھر 1 ماہ کے اندر خالی کرنے کا نوٹس بھی دے دیا ہے۔ بات یہاں بھی ختم نہیں ہوئی بلکہ نوٹس کے مطابق 3 اگست آنے سے 10 دن پہلے ہی آج جسٹس بابر ستار کے گھر کے باہر کچھ ہلچل بھی ہوئی ہے۔ جسٹس بابر ستار عدالتی چھٹیوں پر ہیں، وہ گھر پر موجود نہیں تھے۔ اچھا ناظرین، ہندوستان میں جنزی کا احتجاج جو ہے وہ رنگ لاتا نظر آ رہا ہے۔ مودی حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں۔ بھارتی وزیر تعلیم دھرمیندر پردھان نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دھرمیندر پردھان کا استعفیٰ منظور بھی کر لیا ہے۔ بھارت میں نوجوانوں کی تنظیم کاکروچ جنتا پارٹی کا 1 ماہ سے جاری احتجاج تھا۔ کاکروچ پارٹی کو اپنے قیام کے بعد یہ سب سے بڑی کامیابی ملی ہے۔ اب اس کے بعد کاکروچ پارٹی کو روکنا میرا خیال ہے کسی کے بس میں نہیں رہے گا۔ وزیر تعلیم کے استعفیٰ پر بھی بات نہیں رکے گی، معاملہ آگے بڑھے گا، اور دنیا جو ہے وہ سری لنکا، بنگلہ دیش اور نیپال میں آنے والا جینزی انقلاب اب بھارت میں بھی ضرور دیکھے گی۔ اور آخر میں ناظرین چلتے چلتے آسماں فراز صاحبہ کے چند اشعار: صدا ہر ایک کی دبائی گئی ہے بستی میں، صدا ہر ایک کی دبائی گئی ہے بستی میں، عجب رسم بنائی گئی ہے بستی میں، ہماری روح کو روندا گیا ہے پیروں تلے، ہماری روح کو روندا گیا ہے پیروں تلے، ہماری خاک اڑائی گئی ہے بستی میں، اندھیرا کاٹ کے آئی تو چیر ڈالے گی، اندھیرا کاٹ کے آئی تو چیر ڈالے گی، یہ روشنی جو بجھائی گئی ہے بستی میں، گرا کے گھونسلہ ایک بے زباں پرندے کا، گرا کے گھونسلہ ایک بے زباں پرندے کا، تباہی خود ہی بلائی گئی ہے بستی میں، تباہی خود ہی بلائی گئی ہے بستی میں۔
ناظرین خوش رہیں، خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.